لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عن جابر رضي الله تعالى عنه أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معهم فأدركتهم القائلة في وعد كثير الحضاء، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفرق الناس يستزلون بالشجر، ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة فعلق بها سيفه ونمنا نومه. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي، فقال إن هذا اخترط علي سيفي وأنا نائم، فاستيقظت وهو في يده سلطة، قال من يمنوك مني؟ قلت الله الله الله، ولم يعاقبه وجلس. رواه البخاري ومسلم. بخاری اور مسلم شریف کی حدیث امام نووی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، محترمہ میری مائیں اور بہنیں اور میرے بھائیوں، اللہ پر توکل اور یقین کیسا ہونا چاہیے اس کا سبق دے رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس روایت میں. اس روایت میں بیان کیا جا رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پر کتنا یقین اور بھروسہ تھا. اور یاد رکھو، ایک بات بہت ضروری ہے، مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کیا ہے؟ مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ مسلمان ایمان والا اسباب کو اختیار کرتا ہے، اور اسباب کو اختیار کر کے اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اور کافر اسباب کو اختیار کرنے کی ہر کوشش کرنے کے بعد اسباب ہی پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ پر اس کو بھروسہ نہیں ہوتا ہے. یہ فرق ہے مسلمان اور کافر کے درمیان میں. ایک آدمی جاب تلاش کرتا ہے اور جاب کے لیے سی وی لکھ کر پیش کرتا ہے، ایک آدمی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، دوائیں لے کر آتا ہے، اب اگر اس کے اندر ایمان نہیں ہے تو پھر یہ اپنی سی وی اور اپنے اسباب پر بھروسہ کرے گا. میں نے بہت اچھا لکھ کر دیا ہے، میری ایسی ایسی ڈگری ہے، مجھے جاب ملے گا، ضرور ملے گا. یہ اپنے اسباب پر بھروسہ کرتا ہے، فلاں ڈاکٹر بہت اچھا ہے، اسی کی دوا سے ہی میرا کام چلے گا، دوا لا کر دوا ہی پر بھروسہ کرتا ہے. دنیا کے ہر کام کی مثال اسی طرح لے لو، یہ میں نے دو مثال دے دی. ایسے دنیا کے ہر کام میں، گھر بنانا ہو، گاڑی لینا ہو، یا شادی کے معاملے میں، ہر چیز میں بھروسہ صرف اسباب پر ہو، اللہ پر نہ ہو،
تو سمجھو کہ اس کے دل میں ایمان نہیں ہے. اگر ایمان ہے تو پھر سی وی بھی دے دی، اپنی ڈگری بھی حاصل کر لی، یا اس طریقے سے دوائیں بھی لے آیا بیماریوں پر، لیکن پھر اللہ پر بھروسہ کرتا ہے کہ میں نے سب کچھ اسباب کے درجے میں کر لیا ہے، اب اللہ پر میرا بھروسہ ہے، اللہ تبارک و تعالی ہی مجھے اس کام کو مکمل کرے گا، کام کی انتہا تک پہنچائے گا. اسی طرح اس دوا میں اللہ شفا رکھے گا، ورنہ ایک دوا ڈاکٹر ایک کو دیتا اس پر عمل کرتی ہے، دوسرے کو دیتا اس پر عمل نہیں کرتی ہے، معلوم ہوتا ہے دوا میں کچھ نہیں ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام کرنے کے بعد ایک جملہ کہا کرتے تھے. میں چاہتا ہوں میری مائیں اور بہنیں یہ جملہ اپنی زبان پر ہونا چاہیے، یہ جملہ اپنی زبان پر ہونا چاہیے. حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مسلمان بھی صرف اس چیز پر بھروسہ، اس چیز پر اسباب کے بعد اللہ پر بھروسہ کرتا ہے جس کے ہونے کا اور نہ بھی ہونے کا، ہو سکتا ہے ہو جائے، ہو سکتا ہے نہ ہو، تب ہی اللہ پر بھروسہ کرتا ہے. کوئی کام ہے، مثال کے طور پر لڑکی کی منگنی کے لیے، ہو سکتا ہے پروپوزل آ جائے، ہو سکتا ہے یہ لڑکا نہ بھی آئے، ہو سکتا ہے یہ لڑکی نہ بھی آئے، ہو سکتا ہے مجھے یہ جاب ملے، ہو سکتا ہے یہ جاب نہ ملے. فرمایا صرف کسی کام کے ہونے نہ ہونے پر مسلمان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، بلکہ حضرت فرماتے ہیں کہ کوئی چیز تمہاری ہو گئی، مثال کے طور پر حضرت نے مثال دی، کھانا میرے سامنے رکھا ہوا ہے تو کوئی بھروسہ نہیں کرتا ہے، اب تو کھانا ہی کھانا ہے سامنے ہے، گاڑی میرے سامنے ہے، جاب مجھے مل گیا، بس مجھے بلا لیا، جاب پر شروع ہو جاؤں گا. پھر بھی جب کام ہو گیا پھر بھی اللہ پر بھروسہ کرے کہ یہ لقمہ تو میرے سامنے ہے، اندر میں جا کر عمل کرے گا کہ نہیں کرے گا، گلے سے اترا کہ نہیں اترا، منہ میں رکھوں اس سے پہلے کتنوں کی جان آ گئی، کتنے ہیں جو کھا سکے نہ کھا سکے. فرمایا سامنے ہو سکتا ہے انسان کو جاب مل گیا، اب وہاں پر گیا کوئی مسئلہ ہو گیا، کام ہی نہ کر سکا، جاب ہی نہ کر سکا، بیماری لگ گئی. فرمایا جب یقین ہے کہ ہو گیا میرا کام پھر بھی اللہ پر بھروسہ کرے کہ اللہ ہی آگے بڑھانے والا ہے، اللہ ہی آگے پہنچانے والا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ اسباب کے بعد اللہ پر بھروسہ، دوسرا یہ ہے کام ہونے نہ ہونے پر تو اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے، لیکن کام ہو گیا پھر بھی اللہ پر بھروسہ کہ اس کی انتہا تک پہنچانے والی ذات اللہ ہی کی ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ، میں چاہتا ہوں کہ میری ہر مائیں اور بہنیں اپنی زبان پر اس کو یاد رکھیں، بہت آسان ہے. اپنے ہر کام کے بعد یہ جملہ کہہ دیا کرو، یہ جملہ کہہ دیا کرو، تو قیامت کے دن ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو بغیر حساب کتاب میں جنت میں داخل ہوں گے. کون سا جملہ ہے؟ اس کو میں دو تین بار ریپیٹ کروں گا تاکہ زبان پر یاد ہو جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھروسہ اسباب کو پورا کرنے کے بعد، کوئی بھی کام کرنے کے بعد یوں کہتے تھے، اللہم ھذا الجہد، اللہم ھذا الجہد، اے اللہ یہ تو میری محنت ہو گئی، وعلیک التکلان، اب بھروسہ تجھ پر ہے، اللہم ھذا الجہد، اے اللہ میں نے محنت کر لیے، میں نے اسباب کے درجے میں کام کر لیا، وعلیک التکلان توکل، علیک التکلان وعلیک التوکل وعلیک التکلان، اے اللہ تجھی پر بھروسہ ہے. بہت سادہ سا جملہ ہے، بہت چھوٹا سا جملہ ہے، لیکن کام کرے گا
کہ اس نے اللہ کے اسباب کو کرنے کے بعد مجھ پر اس بندے نے مجھ پر بھروسہ کیا. اللہم ھذا الجہد وعلیک التکلان, اے اللہ, یا اگر عربی میں نہیں کہہ سکتے تو اپنی زبان میں کہہ دو, اے اللہ, اسباب کو میں نے اختیار کر لیا, بھروسہ اب تجھ پر ہے, بھروسہ تجھ پر ہے, اسباب کرنے کا کوئی منع نہیں کر رہا. ڈاکٹر کے پاس جاؤ, سنت ہے, دوائیں لاؤ, ضروری ہے, بیماری کو ڈاکٹر کے سامنے پیش کرو, چھپاؤ نہیں, ضروری ہے, ہر آدمی جاب کرے, ضروری ہے, یعنی اسباب کو اختیار کرو, لیکن اسباب کے بعد اسباب پر بھروسہ نہ کرو, مسبب الاسباب پر بھروسہ کرو, اللہ پر بھروسہ کرو. یہ ہے, کہتے ہیں تھوڑی سی نیت آدمی بدل لے تو اس کی عادت بھی عبادت بن جائے گی. نیت تھوڑی سی بدلنا ہے صرف. ہمارے اکابرین فرماتے ہیں زاویہ نگاہ بدل لو, زاویہ نگاہ یعنی تھوڑی سی نیت بدل لو. ایک آدمی اسباب کے درجے میں ڈاکٹر کے پاس چلا گیا, اپنی بیماری بتائی اور کہا بھائی یہ دوا لینی ہے, ٹھیک ہے, دوا لے جاتا ہوں. اب نگاہ بدل دو, دوا لانے کے بعد تو اللہ بیمار تھا, ڈاکٹر کے پاس چلا گیا, دوائیں لے آیا, اب اس دوا میں شفا رکھنے والی ذات تو ہی ہے, تجھ پر بھروسہ ہے, بس اتنا ہی کہنا ہے. صرف نیت کو بدلنا ہے تو اس کا کام توکل والا ہو گیا, عبادت والا ہو گیا, اور ایسے کام میں اللہ پھر شفا بھی رکھ دیتا ہے, اس لیے کہ تم نے بھروسہ ہی اللہ پر کیا ہے. اسی لیے تو لا حول ولا قوت الا باللہ, نہ میرے اندر گناہ سے بچنے کی طاقت ہے, نہ میرے اندر نیکی کرنے کی طاقت ہے, الا باللہ, مگر اللہ کی طاقت سے. تو پھر اللہ خود فرشتوں کو کہتا ہے کرتا یہ ہے اور بھروسہ مجھ پر کرتا ہے, فرشتے گواہ رہو اس کا کام میں نے کر دیا. تو یہ جملہ ہمیں یاد رکھنے ہیں, اللہم ھذا الجہد وعلیک التکلان, اے اللہ, میں نے یہ محنت کر لی اور بھروسہ میں تجھ پر کرتا ہوں. اسی لیے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے صحابہ کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے صحابہ تھے, ان کا بھروسہ اللہ پر ہوتا تھا. فرمایا چیزوں سے کچھ نہیں ہوتا, ہمارے تبلیغ جماعت والے یہی کہتے ہیں نا, چیزوں سے کچھ نہیں ہوتا, سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے, لیکن زبان پر ہی اس کو بار بار بولیں گے تو دل میں اترے گا نا, بار بار بولیں گے. اس لیے کہا اس کو بار بار بولو, کچھ نہیں اس میں, سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ میری مائیں اور بہنیں آپ نے بار بار سنا ہے. جب یہودیوں کے قلعہ فوخ, جس میں یہودی اندر میں چھپے ہوئے تھے, ان کے قلعے کا چاروں طرف سے صحابہ کرام نے محاصرہ کر لیا, اس کی باؤنڈری کر لی, یہ نکل کے بھاگے, لیکن کتنے دن تک اندر میں چھپے رہیں گے, آدمی ویسے بھی گھر میں کتنے دن بیٹھ رہے گا, پریشان ہو گئے. تو اس پوری قوم نے اپنے ایک لیڈر, یہودی لیڈر کو بھیجا, جاؤ خالد بن ولید جو کمانڈر ہے صحابہ کرام کا, ان سے جا کر مشورہ کرو کہ ہم آپ سے صلح کرنا چاہتے ہیں, صلح کرنا چاہتے ہیں. اللہ حضرت خالد کے پاس وہ آدمی آ گیا, اور آنے کے بعد بیٹھا, مشورہ ہوا, اس لیڈر کے پاس, قوم کا جو لیڈر ہوتا ہے, قوم کا سردار تھا, اس کے ہاتھ میں ایک بوٹل بھی تھی, بڑی بوٹل تھی. عمر رضی اللہ عنہ پوچھا بھائی یہ کیا ہے, بوٹل لے کر کیوں آیا ہے, پیک ہے, بند ہے, بوٹل لے کر کیوں آیا ہے؟ اس نے کہا میں نے قوم سے کہا تھا میں جا کر مشورہ کروں گا, اگر خالد بن ولید نے مشورہ کیا, ہم کامیاب ہو گئے تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر اسی پوائزن کو میں پی لوں گا, اسی پوائزن کو میں پی لوں گا, تمہارے پاس نہیں آؤں گا, میں اپنی قوم کو منہ نہیں دکھاؤں گا, چونکہ قوم کے سردار کی ناک بھی کٹ جاتی ہے نا, کہ بھائی مشورے کے لیے گیا, کچھ کر کر نہیں آیا, تو میں یہ پوائزن پی لوں گا, یہ زہر میں پی لوں گا, اور پی کر کے میں مر جاؤں گا, لیکن اپنی قوم کو منہ نہیں دکھاؤں گا. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم کو اس زہر پر, اس پوائزن پر اتنا یقین ہے
کہ یہ تمہیں موت دینے والی ہے؟ فرمایا ہاں یہ خطرناک پوائزن ہے. فرمایا آج تک کوئی آدمی جس نے ایک قطرہ زبان پر رکھا ہو اور بچا ہو ایسا ہو ہی نہیں سکا ہے, فوراً اس کی موت ہو جاتی ہے. اتنا خطرناک پوائزن لے کر میں آیا ہوں اپنے آپ کو ختم کرنے کے لیے اگر مشورہ صحیح نہیں ہوا. خالد بن ولید فرماتے ہیں یہ اچھا موقع ہے ان لوگوں کو دعوت دینے کا. دیکھا ہمارے صحابہ کرام کا موضوع دیکھو, دعوت دینے کا اچھا موقع ہے کہ سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے, یہ پوائزن اور دنیا کی کوئی چیز کچھ نہیں کر سکتی ہے. یہ تھی ان کے دل میں ایمان رچ گیا, بس گیا, خون کے ایک ایک قطرے میں ایک ایک بال میں ایمان رچا ہوا تھا. کاش کہ اللہ پاک اس ایمان کی تھوڑی سی مہک خوشبو ہمیں نصیب فرما دے, تھوڑی سی جیسے ان کی زندگی تھی, ورنہ یہ بہت مشکل. چلے پر چلے لگائیں گے لیکن ابھی تک وہ یقین پیدا نہیں ہوگا, بہت مشکل. اللہ ہی دینے والا ہے, انسان محنت کرے گا تو اس کے دل کے قطرے میں ایک ایک قطرے میں یہ ایمان اور توکل یقین پیدا ہوگا. خالد بن ولید کو دیکھو, کام میں اچھا موقع ہے اس کو دین کی دعوت دینے کا. لاؤ یہ بوتل مجھے دے دو, میں خود پی لیتا ہوں, میں مر جاؤں گا. فرمایا اس میں کچھ نہیں ہے, اس سے کچھ نہیں ہوگا, لاؤ. فرمایا نہیں نہیں نہیں, خالد بن ولید جسے کمانڈر, اللہ اکبر سبحان اللہ, کوئی لڑائی ایسی نہیں جس میں وہ مغلوب ہوئے ہو, ہارے ہوئے ہو, نہیں, ہر لڑائی میں وہ آگے تھے. خالد بن ولید رضی اللہ, ان کا نام ہی سیف اللہ تھا, اللہ کی تلوار, اللہ کی تلوار. اور اللہ کی تلوار کی موت بھی آتی ہے بستر پر, شہادت میں نہیں, کوئی توڑ ہی نہیں سکا اللہ کی تلوار کو, کون توڑ سکتا تھا؟ لقب ہی ایسا تھا. کتنی لڑائی لڑی, ان کی اس ٹوپی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اقبال رکھا ہوا تھا, برکت. ایک موقع پر ان کی ٹوپی گم ہو گئی, وہ تلاش کرنے کہا, کہا تلوار گم ہو گئی؟ کہا نہیں, میری ٹوپی لاؤ, اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بال رکھا ہوا ہے. ہر وقت آگے رہتے تھے. خالد ان کی بھی زندگی عجیب ہے, خالد کی پہلے اللہ کے نبی کے مقابلے میں لڑتے رہے, جب اسلام لے آئے سبحان اللہ. خالد بن ولید رضی اللہ فرماتے ہیں اچھا موقع ہے اس کو دعوت دینے کا, اس کے دل میں ایمان رچ جائے گا, بس جائے گا, لاؤ یہ پوائزن. فرمایا نہیں نہیں, یہ تو خطرناک پوائزن ہے, وہ سیریس زہر ہے, یہ آپ رکھیں گے مر جائیں گے, ایک قطرہ نہیں. فرمایا پوری بوتل پی لیتا ہوں, ایک قطرہ نہیں پوری بوتل, میں اس کو پی لوں گا, زبان پر نہیں رکھوں گا. اللہ اکبر. روایت تو مشہور ہے, خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اللہ کے نام سے کوئی چیز تمہیں تکلیف نہیں, یعنی اللہ کے نام سے میں شروع کرتا ہوں یا کرتا ہوں جو بھی عمل, کوئی چیز نہ زمین میں نہ آسمان میں تکلیف پہنچا سکتی ہے. کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے نام کی وجہ سے کوئی چیز بھی. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ, اس کے نام کے ساتھ شیئن, شیئ میں ہر چیز آ گئی, چونٹی سے لے کر ایلیفنٹ تک, زمین سے لے کر آسمان تک, زمین کے نیچے آسمان کے اوپر. اسی لیے حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک سورہ فلق اور ناس نازل نہیں ہوئی ہر وقت صبح اور شام بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیئن پڑھا کرتے تھے کہ اس کو کوئی چیز تکلیف نہیں, جادو نہ جن نہ بیماری نہ نظر نہ پریشانی. اس کو پڑھنا چاہیے تین مرتبہ صبح میں, تین مرتبہ شام میں, یہ پڑھ لے انشاءاللہ کوئی بھی چیز اس کو تکلیف نہیں دے گی. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ نہیں پڑھا, مجھے سٹروک ہو گیا, تو انہوں نے ایک جگہ پر بیان کیا کہ جو آدمی یہ روایت پڑھے, یہ دعا پڑھے اس کو کچھ نہیں ہوگا. تو سامنے والے نے سوال کیا آپ کو سٹروک کیوں ہو گیا؟ پھر اس نے کہا جس دن میں نے مجھے سٹروک, اس دن میں نے یہ دعا نہیں پڑھی تھی, بھول گیا تھا. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء,
उन्होंने पढ़ा और पूरी बोतल को खोला और पानी की तरह घोट घोट पी गए। वो देखता ही रह गया, ये ऐसा जहर है कि कोई बचता नहीं, कतरा जबान पर नहीं रख सकता है, कैसे बच गया। बस बैठे हुए बात कर रहे पीने के बाद, उस लीडर ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने सुभान अल्लाह कलमा पढ़ लिया, मुसलमान बन गया, मुसलमान बन गया। मालूम होता है सहाबे किराम को पता था दुनिया की चीज में न नुकसान पहुंचाने का और न तो नफा पहुंचाने का कोई किसी किस्म की ताकत है सिवाय अल्लाह की जात के। जैसे मन यहदी अल्लाह फला मुदिल्ल ला व मन युदलिल फला हादिय ला, जिसको अल्लाह हिदायत दे उसको कोई गुमराह नहीं कर सकता, जिसको अल्लाह गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत नहीं दे सकता। समझ में आई बात। इसलिए हर काम मशीयत खुदाबंदी से होगा, अल्लाह की मर्जी से होगा। इसलिए असबाब करने के बाद फिर अल्लाह की जात पर भरोसा, अल्लाहुम्मा हाज़ल जहद वालैका तकलाम, ऐ अल्लाह मैंने तुझ पर ही भरोसा किया इस काम के करने के बाद, तो फिर भरोसा करने पर अल्लाह ताला उस काम को मुकम्मल कर देते हैं। जो आज की रिवायत में जो अभी मैंने आपके सामने पढ़ी है, इसमें आपके सामने इसको पढ़ी है, ये बुखारी शरीफ की रिवायत है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। इस रिवायत में भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक काफिर को दावत दे रहे हैं अल्लाह पर तवक्कुल करके, दावत दे रहे। कैसे दावत दे रहे, देखो ये रिवायत जो आपने मैंने आपके सामने पढ़ी है, इसको सुनो ताकि हदीस के सुनने का और समझने का सवाब मिले हमें। एक एक हदीस पर कितना ही सवाब मिलता है। फरमाया जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु गजा मान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत जाबिर रजी अल्लाह बयान करते हैं, ये बुखारी शरीफ की रिवायत मुस्लिम शरीफ की, कि वो नजद के इलाके की तरफ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लड़ने के लिए जिहाद करने के लिए गए। फलम्मा कफल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कफल माहु, जब वापस लौटे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो सब के सब वापस लौटे। फिर क्या हुआ, फअदरकतहुम अलकाइला फी वादिन, बहुत गर्मी थी, गर्मी की बहुत ज्यादा गर्मी, और गर्मी में आपको पता है अरब लोग दोपहर में घर में घर का दरवाजा बंद करके कैलूला कर लेते हैं, सो जाते हैं, दुकानें भी बंद, सब कुछ बंद करके आराम करते हैं। बहुत गर्मी थी, अब रास्ते में है, जंगल में है, सहाबाए किराम गुजर रहे थे कांटे वाली झाड़ियों के पास से, रास्ते में जो कांटेदार झाड़ियां होती है, ऐसे दरख्त होते हैं, ट्रीज आर फुल ऑफ लाइक अ टॉन्स, वो घर से गुजर रहे थे जंगल में। अब कैरुला का वक्त था दोपहर का, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा से कहा उतरो अपने अपने ऊंटनियों से, उतर जाओ और क्या करो, अपने अपने कैरुला के लिए दरख्तों के नीचे से जगह तलाश कर लो जहां पर साया शेदो हो और आराम कर लो, थोड़ी देर कैलूला कर लो, गर्मी बहुत है। साहबाए किराम ने अपनी अपनी जगह तलाश कर ली, कोई वहां चला गया, कोई वहां चला, कोई वहां चला। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कैकर का दरख्त होता है, ये अरब में ज्यादा होता है, कैकर का दरख्त है, उसके नहीं उसके पत्ते बड़े होते हैं और उसका शेदो बहुत मीठा होता है, उसके नीचे ठंड हवा लगती है, उस दरख्त के नीचे नबी अकरम, थोड़ा छोटा सा होता है दरख्त के नीचे, ये जिसको हम कहते हैं पीपल का दरख्त, वैसा ही होता है, केकर का दरख्त है ये। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहब एक एक काफिर आने के बाद कहा, तुम लोगों को अपने नबूवत की दावत देते हो अल्लाह के एक होने की, फरमाया हाँ, फरमाया मैं मुसलमान बनूं इस शर्त पर ये दो केकर के दरख्त है, वो दोनों खड़े हुआ, दोनों चल कर आए तुम्हारे सामने और तुम्हें सलाम करे, कलमा पढ़े, तुम्हें कलमा पढ़ने के लिए तैयार हो, पर मैं जाओ ना, तुम मैं नहीं बुलाता, तुम जाओ, वो दोनों कह करके दरख्त को बताओ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें बुला रहे हैं। ये वहां पर पहुंचे
اور دونوں درختوں سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلا رہے ہیں. وہ دونوں درخت جو ہے, جیسے آدمی بستر سے اٹھتا ہے نا تو کیسے بلینکٹ کو نکالتا ہے اٹھتا ہے پھر آہستہ سے, یہ اپنی جڑوں کو اکھیر رہے ہیں. درخت خود اپنی جڑوں سے نکل رہے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ باتھ روم کی طرف جاتے ہیں نا. اسی طریقے سے دونوں درخت آئے چلتے ہوئے, چلنا شروع کیا جیسے بندہ چلتا ہے, انسان چلتا ہے, چلنا شروع کیا. چلتے چلتے آئے اس جگہ پر جہاں نبی اکرم, جیسے لگ رہا دو آدمی چل کر آ رہے ہیں. درخت کا چل کر آنا, جڑوں سے نکل کر کے چل کے آنا بہت بڑی بات ہے. چل کے آئے اور کہا صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, سلام کیا. وہ دیکھتا ہی رہا, فرمایا اب, فرمایا میں نے کلمہ پڑھ لیا, مجھے کل مسلمان بنا دو. اشد جیسے ایک جگہ پر کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جب حاجت کے لیے چلے گئے, رفع حاجت کے لیے, اور چھپنے کی کوئی جگہ نہیں, جنگل میں جاتے تھے, تو دو کہہ کر درخت سے کہا سامنے کھڑے ہو جاؤ. وہ دونوں درخت آئے سامنے کھڑے ہو گئے, جوائنٹ ہو گئے. اللہ کے حبیب نے اپنی حاجت کو پوری کر لی, کہا جاؤ اپنی جگہ پہ. یہ کہہ کر کے درخت کے بارے میں روایت میں آتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے نیچے. ہاں میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں اللہ پر بھروسہ, دعا کرنے کا طریقہ تو سیکھو کبھی, دعا کا طریقہ سیکھو. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پریشانیوں میں دعا کس طرح کرنی ہے ہمیں طریقہ بتلایا ہے, ہمیں بتلایا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترمذی شریف کی حدیث ہے, باب البر والصلاۃ, کتاب الحاجت میں اس روایت کو نقل کیا ہے. کتاب الحاجت, صلاۃ الحاجت کی جگہ فرمایا کہ تم پہلے جب تمہیں کوئی کام ہو اللہ سے یا کسی بندے سے, کیا کہہ رہے, تمہیں کوئی کام ہو اللہ سے, یعنی کوئی چیز کی تمہیں ضرورت ہو اللہ سے, بہت ساری چیز کی ہمیں اللہ سے ضرورت ہوتی ہے یا کسی بندے سے, عام طور پر ہوتا ہے بندے کو بندے سے ضرورت پڑتی ہے کسی کام کی حاجت کی, تو دونوں وقت میں تم اللہ پر بھروسہ کرو. اس پر اللہ پر مانتے تو اللہ ہی پر ہے, لیکن بندے سے مانگنے سے پہلے پھر بھی اللہ سے. کیسے کرنا ہے, کسی بندے سے کچھ کام کرنا ہے, وضو کرو, اللہ کے بھی فرماتے ہیں, اور فلیحسن الوضو, اچھی طرح وضو کرو, دوڑتے بھاگتے نہیں, اچھی طرح. کیا مطلب, یعنی وضو کی دعائیں اور سنن کے ساتھ برابر فرائض کو ادا کرتے ہوئے سنتوں کو مستحب کو ادا کرتے وضو کرو. اس لیے کہ بندہ جب وضو کرے تو پہلے دعا کر لے, اللہم اغفر لی, ترمذی شریف میں روایت ہے, اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. زبردست دعا ہے, اللہم اغفر لی ذنبی, اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے, ووسع لی فی داری, اے اللہ بڑا گھر نصیب فرما, گھر میں نقصان ہے پریشانی ہے مجھے اچھا گھر نصیب فرما. ہمارے مولانا قمر الزمان صاحب کے پاس ایک آدمی آیا, کہا حضرت مکان ہی نہیں ہے, ٹوٹا پھوٹا مکان ہے, بارش ہوتی ہے, بارش میں کبھی میں بستر کو ادھر لے جاتا ہوں, بچوں کے ساتھ کبھی ادھر لے جاتا ہوں, کبھی یہاں پانی گرتا ہے کبھی یہاں. تو حضرت نے فرمایا وضو کرو, وضو سے پہلے جب بھی وضو کرو دل کے ساتھ, اچھی نیت کے ساتھ, خلوص کے ساتھ یہ دعا پڑھو, اللہم اغفر لی ذنبی وسع لی فی داری بارک لی فی رزقی, میرے رزق برکت دے. لو کہتے ہیں یار پیسے آتے ہیں پیسے جاتے ہیں, پیسے آتے ہیں پیسے جاتے ہیں, کوئی برکت نہیں. اللہ کے حبیب نے سکھایا ہے خلوص کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ وضو سے پہلے یہ دعا پڑھو, اللہ کے حبیب نے دعا سکھائی ہے. تین دعائیں ہیں, اللہم اغفر لی ذنبی, کون آدمی جو گنہگار نہیں ہے, وضو سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اس سے پہلے دعا تو پڑھ لو, صغیرہ بھی معاف کبیرہ بھی معاف ہے. اللہم اغفر لی ذنبی, اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے, مجھے معاف کر دے بس. وسع لی فی داری, وہ آدمی گیا اس نے جب کبھی وضو کیا, ایک سال کے بعد حضرت کا بیان ہوا اسی علاقے میں, کہا حضرت میرے گھر پر دعوت ہے, چلو تمہارے گھر پر دعوت, ناشتہ کر لے. گئے تو دیکھا عالیشان بنگلہ ہے,
کہا تو نے تو کہا تھا تیرے پاس کچا مکان ہے. فرمایا حضرت تو نے مجھے وصیت نصیحت کی تھی کہ جب بھی وضو کرے اچھی طرح وضو کر اور یہ دعا پڑھ, اس دعا کی برکت سے اللہ تجھے وسیع گھر نصیب کرے گا. فرمایا مجھے یقین ہو گیا اور میں کرتا رہا, اللہ نے مجھے اتنی دولت دی میں نے بڑا گھر خرید لیا. معلوم ہوتا ہے اگر مجھے, چونکہ میرا اور آپ کا توکل یقین اللہ کی نبی کی دعا پر نہیں ہے نا, اس لیے روٹے پھرتے رہتے ہیں, برکت کی تعویذ دے دو, فلاں کی تعویذ دے دو, ارے بھائی سب سے بڑی تعویذ تو اللہ نے دی ہے, اللہ کے نبی نے دی ہے, دینے بھی نہیں دی. اللہم اغفر لی ذنبی وسع لی فی داری, ہر وضو خانے میں لکھی ہوئی ہوتی ہے کہ چلو اتنا آسان کر دیا کہ نہ منہ پہ ہاتھ نہ دیکھ کر تو پڑھ لو. چونکہ ہم لوگ تو باتھ روم میں وضو کرتے ہیں نا, اس لیے دعا ہی نہیں پڑھ سکتے, اللہ جزائے خیر دے سب جگہ کی ٹرسٹیوں کو جنہوں نے وضو خانے بنائے ہیں. ہونا تو چاہیے گھر پر ہی وضو خانہ ہو الگ سے. جی ہم کیا کرتے, میری عادت ہے باتھ روم میں جانے سے پہلے وضو کی دعا پہلے پڑھ لیتا ہوں, پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں وہاں, چونکہ میری نیت ہی وضو کرنے کی ہے. باتھ روم میں تو اللہ کا نام نہیں لے سکتے, تو بیت الخلاء ہے وہاں, خالہ کا گھر, خالہ کا گھر ہے نا. وہ تو ہمارے ایک مولانا کے گھر والی اردو بول رہی تھی, ترکیسر آئی تو کسی گجراتی کے مہمان گئی تو کیا کہتے ہیں بیت الخلا جانا ہے, خالہ کے گھر بعد میں جائیے پہلے کھانا تو کھا, وہ سمجھے خالہ کا گھر. بیٹھی رہی وہ بوٹ لگی کہ مجھے بیت الخلا, ارے خالہ کا گھر دور کتنا, یہی پر تو ہے. کہا نہیں بیت الخلا ٹوائلٹ جانا ہے, خالہ کے گھر نہیں جانا. سمجھ رہی بات. تو یہ چیز بھی ہے کہ آدمی پہلے سے دعا کر لے, چلو پھر نکلنے کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ وضو کرنے کے بعد اور اللہ جل میرے توابی نکل کر پڑھ لو اندر میں پڑھنے کی, کیونکہ وضو کے لیے تو جا رہے ہو, وضو سے پہلے دعا کر لو, عادت بنا. اگر الگ سے وضو خانہ گھر پر نہیں ہے تو یہ تو کام آسان ہے, داخل ہونے سے پہلے ہی اندر میں داخل ہونے کی ٹوائلٹ کی دعا بھی پڑھ لو, اور وضو تو کرنا ہی ہے تو وضو کی دعا بھی پڑھ لو. اللہ تو جانتا ہی ہے نا کہ یہ بندہ بہت ادب والا ہے, میرا نام اندر نہیں لے گا پہلے نیت کے ساتھ, اور پھر وضو کرنے کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المطہرین, نکلنے کے بعد پڑھ لو. نکلنے کی جو دعا ہوتی اس کے بعد غفرانک کے بعد, یہ ہے فائدہ اچھی مجلس میں بیٹھنے سے, ایسی بات سمجھ میں آتی ہے. اب آپ دیکھیں گے بہت سارے لوگ بیت الخلا میں کیا رکھتے ہیں, چپل رکھتے ہیں, ہے نا. تو بیت الخلا میں تو حکم ہے کہ کون سا پیر پہلے داخل کرو, لیفٹ کہ رائٹ, لیفٹ مسجد میں رائٹ. اب چپل پہننے میں اللہ کے نبی کا فرمان کیا, پہلے رائٹ پھر لیفٹ, اب کیا کرو گے, مسئلہ پتا ہے نہیں. اپنا پیر رکھ دو لیفٹ, پیر اندر داخل کر کے لیفٹ چپل کے اوپر پیر رکھ دو, اندر داخل نہ کرو, پھر اندر میں جا کر پہلے کیا کرو, رائٹ پہنو پھر لیفٹ پہن لو, مسئلہ ہی حل ہے. دونوں سنت پر عمل, داخل ہونے کی سنت پر بھی عمل, چپل پہننے کی سنت پر بھی عمل, ہے نا, دونوں سنت پر عمل ہو جاتی ہے. ایک ایک مسئلے سیکھنے پر 1000 نفل کا ثواب ہے. تو بات سے بات آگے نکل گئی, وضو کرو اچھی طرح. وضو کرنے کے بعد اب 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھو, اور اس کے بعد وہی دعا جو مشہور ہے جو حدیث میں ترمذی شریف میں, لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کا طریقہ سکھایا ہے, یہ دعا نہیں, پہلے وضو کرو, وضو کرنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھو, پھر اللہ کی تعریف کرو, تیسرا کلمہ چھوٹا کلمہ سورہ فاتحہ یا پھر قل ھو اللہ احد, اللہ کی تعریف کے الفاظ کو, پھر درود شریف پڑھو,
اور درود شریف پر یقیناً اللہ تمہیں بدلہ عطا فرمائیں گے, تمہارا کام پورا ہو جائے گا. کیوں؟ ڈاکٹر عبدالحی صاحب نے اس بات کو نقل کیا ہے, میرے تو بال ہی کھڑے ہو گئے. سبحان اللہ, بہت عجیب, بہت عجیب. وہ کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں جب کبھی کوئی ہدیہ دیتا تھا, ہدیہ دے تو چھپ کر نہیں دینا چاہیے. حدیث میں آتا ہے تحادو تحادو, جب کوئی آدمی تمہیں ہدیہ دے تو تم اس کی تعریف کرو کہ اس کا مجھ پر احسان ہے, اس کا مجھ پر احسان ہے. یہ تعریف کرنا ہی شکر ادا کرنا ہے. اگر تمہارے پاس کچھ ہے تو اس کے بدلے میں دے دو. ایک تو ہے تونیوا تنویہ اور ایک ہے مکافات. مکافات کس کو کہتے ہیں؟ کسی نے تمہیں کچھ دے دیا, چلو بات سے بات نکلی, کچھ دے دیا تمہیں ہدیہ, تو تمہارے پاس بھی اگر کچھ ہے تو دے دو. یہ عدلہ بدلہ نہیں ہے, یہ عدلہ بدلہ یہ سنت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کچھ دیتا تھا تو اس کے بدلے میں کوئی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دے دیتے تھے, بھائی لو. اگر نہیں ہوتی تھی تو پھر اللہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعریف کرتے تھے, بھائی یہ ماشاء اللہ ہے, اس نے مجھے یہ دیا, اس کا مجھ پر احسان ہے, یہ بھی شکریہ ہے, چلو میرے پاس. اس میں کیا ہے, کسی نے تمہیں کوئی ہدیہ بہت بڑا دے دیا تو اسی قسم کا دینے کی ضرورت نہیں ہے, جو بھی کچھ تمہارے پاس ہو اس کو دے دو. اس میں ادلا بدلا نہیں ہوتا ہے, یہ سنت ہے. اور ایک ہوتا ہے شادی کے موقع پر تمہیں کسی نے 20 پاؤنڈ دے دیا, بچے کی شادی تو لسٹ بنا دی, میرے فلانے نے اتنا دیا, فلانے نے اتنا دیا, فلانے نے اتنا دیا, اتنا دیا, اتنا دیا. اب جب اس کے بچے کی شادی ہوتی ہے تو پھر ہم بھی دیتے ہیں کہ بھائی اس نے 20 دیا تو میں 20 یا 30 تو دینے ہی پڑیں گے. یہ سود ہے, قرآن کی آیت سے معلوم ہوتا ہے یہ سود ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے, یہ گناہ ہے, یہ حرام ہے. ضروری نہیں ہے, نیت کر لو دینا ضروری نہیں ہے. ارے میری بات سمجھ میں آ رہی ہے, یہ مسئلہ بتا رہا ہوں. وما آتیتم من ربا لیربو, یہ قرآن میں ہے, یہ سود ہے. اور ہم اس کی لسٹ بناتے ہیں, اللہ ہماری حفاظت پر, میں سب اس میں داخل ہوں. ساری مائیں اور بہنیں یہ مسئلہ سن کر جاؤ, نہیں اس نے 20 دیا تو مجھے دینا ہی پڑے گا. اور لوگ بھی کیا کرتے ہیں, نہ دیں گے تو غصے ہوں گے, اس نے 20 ہی دیا, 10 ہی دیا اس نے, آئی میری بات سمجھ میں؟ مال کے ساتھ مال ملا رہے ہو, اس نے 20 دیا میں 30 دوں گا, 10 ایکسٹرا دوں گا. مال کے ساتھ مال ملا رہے ہو, گویا اس کے 20 تم نے استعمال نہیں کیے, واپس کر دیے, اوپر سے 10 ایکسٹرا بھی دے دیے. اور سود میں بھی یہی ہوتا ہے, لو بھائی 10, یہ 100 پاؤنڈ لے جاؤ, جب واپس آؤ گے تو 110 لے آنا. یہ سود میں داخل. دوسرا سنت ہے مکافات جس کو کہتے ہیں. میری مائیں اور بہنیں یہ مسئلہ ہمیشہ یاد رکھو, یہ بھی سود میں داخل ہے. ہاں کوئی ہدیہ دے تو تحاب تحاب چھپ کر نہ دو, چھپ کر چوری کر رہا ہے تو. ہدیہ دے رہا ہے خوشی سے دے, اللہ کے حبیب نے فرمایا ہدیہ دو کسی کو اور وہ بھی کیا ہے, اس سے محبت بڑھے گی, وہ الگ چیز ہے. اور ایک ہے بدلہ دینا, اس نے دیا تو مجھے دینا ضروری ہے, نہیں دوں گا تو وہ کیا ہے گا, مجھے گود نہیں دیا میرے بچے کی شادی میں, ایسا ہوتا ہے دیکھ لینا. نہ دے تو بڑی مشکل ہی ہے, بات بھی نہیں کرتے بات سر, دوسری مرتبہ جواب بھی نہیں دیتے, اس نے کیا دیا ہمیں, خود نہیں دیا. آئی بات سمجھ میں؟ ہاں ہمیشہ یاد رکھو یہ دونوں میں فرق ہے, مسئلہ سیکھو. تو میں کہہ رہا تھا کہ اللہ کی تعریف, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی کوئی ہدیہ دیتے تھے تو اس کے بدلے میں کچھ نہ کچھ دے دیتے, کچھ نہیں ہوتا اس کی تعریف کر دو, یہ بھی شکر ہے. اگر آپ شادی میں چلے گئے, آپ نے اس نے آپ کو 20 پاؤنڈ دیے تھے, آپ چلے گئے, آپ کے اس وقت دینے کی کوئی ضرورت نہیں, ہاں بھائی ماشاء اللہ دعائیں دے دو, کوئی ضروری ہے 30 دینا, وہ الگ چیز ہے, یہ الگ چیز ہے. تحابو تحابو, ہدیہ الگ چیز ہے اور بدلے کا بدلہ دینا یہ الگ چیز ہے. ہاں اس لیے کہ ہدیے میں واپس لینے کی کوئی نیت نہیں ہوتی. دیکھا نا آپ نے کسی کو کوئی ہدیہ دیا آپ نے کبھی خوشی کے موقع پر, جی کوئی اٹر دے دیا تو کب نیت ہوتی ہے کہ یہ مجھے دوسرا اٹر دے گا, ہوتے نہیں ہوتی ہے, اتر دے گا نہیں ہوتی ہے.
اس میں نیت ہوتی ہے اس نے دیا وہ مجھے واپس دے گا, یہ سود بن جائے گا. بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے. آج یہ عام ہو چکا ہے, عام ہو چکا ہر جگہ. جب کبھی جا کے دیکھو, جس موقع پر دیکھو, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. تو بات سے بات یاد آ گئی اس مسئلے سے. خیر, نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس زمانے, اب تو قبر میں زندہ آپ سوئے ہوئے ہیں, تو ہم درود پاک کا ہدیہ پیش کرتے ہیں, تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہ کچھ تو ہمیں دیں گے. وہ کیا ہے؟ مغفرت کی دعا کریں گے کہ اللہ یہ بندہ ہے فلاں کام کے لیے صلاۃ الحاجت پڑھ کے مجھ پر درود پڑھ رہا ہے, اے اللہ اس کا کام پورا کر دے, کام ہو جائے گا. اس زمانے میں آپ کچھ دیتے تھے یا دعائیں دیتے تھے, آج بھی آپ زندہ ہے. اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے جب تم درود پڑھتے ہو تمہارا نام باپ کے نام کے ساتھ تمہارا درود پیش کیا جاتا ہے, تو اللہ کے حبیب آپ کے لیے مغفرت کی یا ضرورت کی دعائیں کرتے ہیں. تو یہ ہے, اچھی طرح وضو کرو, دو رکعت نماز پڑھو, اور پھر اللہ کی تعریف کرو اور درود پاک پڑھو, اور پھر یہ دعا پڑھو, لا الہ الا اللہ حلیم الکریم. یہ میری طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اب دعا کا اس طریقے سے طریقہ بتلایا ہے. ہم کبھی اس طریقے, ہاں کبھی ایسا ہوتا ہے بہت جلد کام ہوتا ہے, بہت جلد اب اتنا ٹائم نہیں ہے دو رکعت پڑھنے کا یا صلاۃ الحاجت وغیرہ, تو پھر ایسے صرف دعا پڑھ لے, اللہ کی تعریف کر لے اور درود پاک پڑھ لے, اور یہ دعا پڑھ لے, لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم, سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد لله رب العالمين, اللهم اني اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اثم, لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين. یہاں تک یہ پوری دعا ترمذی شریف میں حدیث نقل کی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا نقل کی ہے. جو بھی کچھ مانگو قبول ہو جائے گا, مانگنے کا یہ طریقہ ہے, ہے نا. یہاں پر میں بات سے بات آگے نکل گئی کہ میں سنا رہا تھا آپ کو بخاری شریف کی حدیث توکل یقین کی, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو کہا قیل اللہ کر لو, اور آپ کہہ کر کے درخت کے نیچے اپنی تلوار کو نکالی, درخت پر لٹکا دی, اور آپ آرام کرنے کے لیے سو گئے. آنکھ بند ہی کی تھی, بین الیقظتی والمنام, جاگنے سونے کے درمیان اتنے میں آ گیا کافر دوڑتا ہوا, بڑا اچھا موقع ہے آپ کو قتل کرنے کا, نعوذ باللہ. کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ کر کے درخت کے نیچے اترے اور تلوار کو درخت کے ساتھ لٹکا دیا. یستظلون بالشجری ونظر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تحت سمرا فعلق بها سیفا, اپنی تلوار کو لٹکا دی, ونمنا نوما, تھوڑی دیر کے لیے سو گئے, آرام کیا. اچانک صحابہ کیا کہہ رہے ہیں, اچانک ہم نے سنا, کیا سنا, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولا آؤ ادھر صحابہ, ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر آؤ, بلا رہے ہمیں زور زور سے, اے میرے صحابہ, چونکہ دور دور سوئے ہوئے تھے نا, آؤ ادھر آؤ. اور آپ کے پاس ایک دیہاتی کافر کھڑا تھا اس وقت, ہم جب پہنچے تھے آپ نے بتایا اس نے میری تلوار درخت کے اوپر سے اتار کر نیام سے نکالی, میں سویا ہوا تھا اور میں نیند سے ایک دم بیدار ہو گیا, اور میں سامنے کھڑا ایسا لے کر, بالکل میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, کھڑا ہو گیا, میں نے دیکھا اس کے ہاتھ میں ننگی تلوار تھی, بالکل مارنے کی تیاری, اور مجھ سے کہہ رہا تھا میں یمنعک منی, بتاؤ اب تم کو مجھ سے کون بچائے گا. سو کوئی پاس میں نہیں, سارے دور دور تھے نا, اور یہ کھڑا. یہ تو بعد میں جب اللہ کے حبیب نے سب کو بلایا, تو ایسا چونکہ یہ تو اب تلوار ڈال چکا تھا, صحابہ کو لاؤ ادھر, تو میں نے اس کو کہا اللہ بچائے گا, چونکہ آپ کے بدن پر کسی قسم کا خوف نہیں تھا. فرمایا یقین کس پر ہے؟ اللہ پر ہے, اللہ بچائے گا. اوہو, پھر ایک روایت میں ہے, یہ جو ہے غزوہ ذات الرقا تھا, اس روایت میں ہے
آپ نے جب کہا اللہ بچائے گا تو بس اللہ کا نام سن کر تلوار مارے خوف کے ڈر کے اس کے ہاتھ سے نیچے گری, گھبرا گیا. یہ اللہ کا نام سن کر گھبرا گیا. آج بھی اللہ اکبر کیسے گھبراتے ہیں, اللہ کے نام میں وہ تاثیر ہے. اسی لیے ہم ذکر کرواتے ہیں بیعت ہونے کے بعد اللہ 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 خوب کہو کہ اللہ دل میں بیٹھ جائے. نئی بات, خوب اللہ کا ذکر. بس اللہ کے حبیب نے وہ تلوار اٹھا لی. اب کہا میں یمنو کمنی, وہی سوال, اب تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ Who's going to protect you from me now? Tell me. اس نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین مدد کرنے والے ہیں, پکڑنے والے ہیں. بس اس نے کہا کیا کہا, میں گواہی دیتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ. اللہ اکبر. آپ نے کہا کیا تو نے اس بات کی گواہی دی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وانی رسول اللہ, میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے جواب دیا نہیں نہیں نہیں, مسلمان تو نہیں بنوں گا لیکن میں تم سے معاہدہ پرومس کرتا ہوں. اس کافر نے کیا کہا, پرومس تو کرتا ہوں کبھی زندگی بھر تم سے لڑوں گا نہیں اور نہ کسی جماعت کے ساتھ میں شریک ہوں گا جو تمہارے مقابلے میں آئے گی, میں کسی کا ساتھ بھی نہیں دوں گا. آپ نے کہا ٹھیک ہے جاؤ. جب اپنے گاؤں پہنچا تو اپنے گاؤں والوں سے کہا میں تمہارے پاس ایک بہت ہی سخیص اچھے آدمی کے اخلاق والے آدمی کے پاس سے آیا ہوا ہوں جس نے مجھ پر قابو پانے کے باوجود بھی مجھے ایک لفظ برا نہیں کہا ہے. اللہ اکبر. اب اندازہ لگاؤ آپ نے تین مرتبہ فرمایا اللہ اللہ اللہ, کتنا بھروسہ تھا اللہ کے نبی کو اپنے اللہ پر کہ اپنی جان خطرے میں ہے. اس وقت ابھی اللہ کو یاد کیا, اللہ وہ باپ رے باپ نہیں کہا, وہ ماری ماں نو نو مائی مدر نو نو باپ رے باپ نو, اللہ اللہ. جب کبھی مصیبت آئے اللہ کو یاد کرو, جب کبھی بیماری آئے اللہ کو یاد کرو, جب کبھی درد ہو اللہ کو یاد کرو. صبر و استقلال کے ساتھ ایمان باللہ, اللہ کا نام جب لوگے تو یقیناً بدن میں سکون پیدا ہو جائے گا اور اللہ کے نام بذکر اللہ, اللہ کے ذکر میں تطمئن القلوب ہے, دلوں کو اطمینان ملتا ہے. اور ایک عجیب بات, جب اللہ کے حبیب نے کہا بتاؤ مسلمان بنتا ہے, اس نے کہا نہیں نہیں بنتا. اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان نہیں بنا, لیکن علامہ باقری رحمت اللہ علیہ کی روایت روضۃ المتقین اور تحفۃ العابدین میں نقل کی ہے کہ وہ مسلمان ہو گیا, پھر وہ اپنی قوم میں گیا اور وہاں اس کی برکت سے اس نے ساری قوم کو ہدایت پر آمادہ کیا, ساری قوم مسلمان بن گئی. بات میری سمجھ میں آ رہی ہے جی؟ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے اسباب کو پورا کرنے کے بعد. اسی لیے ہم رات میں جب سونے کے لیے جاتے ہیں, وقت نہیں ہے انشاءاللہ پھر بیان کریں گے کہ جب رات میں سونے کے لیے جاویں تو بھروسہ کس پر ہوتا ہے, اللہم انی اسلمت نفسی الیک وجہت وجہی الیک فوضت امری الیک والجہت زہری الیک رغبتا ورہبتا الیک لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. میں روزانہ اس کو پڑھتا ہوں. آمنت بکا بکتابک اللذی انزلتا و بنبیک اللذی ارسلتا. جو آدمی یہ دعا پڑھ کے سوتا ہے اس کی موت بھی آ گئی تو ایمان پر اس کی موت آئے گی اور زندہ رہا اللہ پاک اس کی مغفرت بھی کر دیں گے. اس لیے اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے, اللہ ہی کو یاد کرنا چاہیے. اللہ پاک ہم سب کو سچا پکا ایمان اور یقین اور توکل نصیب فرمائے. یہ بہت ضروری ہے. ہم بولتے بولتے سن سن کر سن تو ہو گئے لیکن ابھی تک سنی سنت رسول پر عمل کرنے والے نہیں بنے. اللہ مجھے اور آپ کو, آنے والے سارے میرے بھائیوں کو, سننے والی میری ماں اور بہنوں کو,
جو بات کہی جاتی ہے عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک بات ضرور کہوں گا کہ یہ صرف اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, ہمارے اقبال بھائی خلیفہ ان کی گھر والی جو ہے میسج بھیج دیتی ہے ساری عورتوں کو, لیکن جس جس کو میسج پہنچے وہ اس میسج کو آگے فوڈ کرے. اگر آپ کی میسج کے اوپر دو چار عورتیں زیادہ آ جائے گی, دیکھو میں نہیں چاہتا ہوں کہ ساری عورتیں آئیں, آئیں جو جس کے نصیب میں لکھا ہوگا وہ آئے گی, لیکن میرا دل چاہتا ہے کہ عورتیں بھی مسائل کو سیکھیں, فضائل کو سیکھیں, عبادتوں کو سیکھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنیں, درس میں شریک ہو, اللہ سب کی مغفرت کر دے. یہ فکر میرے اور آپ کے نبی کی تھی. میں چاہتا ہوں کہ اس طریقے سے بات جس جس کو یہ میسج ہمارے اقبال بھائی کی گھر والی پہنچائے, اور جو جن کو پہنچے وہ آگے پہنچائے کہ بھائی دیکھو, اور وربلی بھی ان کو بتائیں کہ اس میں بڑے فائدے ہیں. ایک گھنٹے کا سوال ہے لیکن کتنے بات سیکھنے کی ملتی ہے, نئی نئے مسائل سیکھنے کے ملتے ہیں اگر ہم نے اس پر عمل, ارے بھائی نہیں بھی عمل کیا تو سن کر ہی 1000 نفل نماز کا ثواب تو مل ہی جائے گا. اور آپ ایک مسئلہ نہیں سیکھتے ہیں, 50 مسئلے سیکھ کر جاتے ہیں اور کتنے ہزار نفل کا ثواب لے کر جاتے ہیں, اور بیٹھنے کا ثواب الگ, حدیث سننے کا ثواب الگ, اور نبی علیہ السلام کی دعائیں اور یہاں پر دعاؤں میں شریک ہونے کا ثواب الگ ہے, یہ سب کچھ ہے. اس لیے آگے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو میسج پہنچائیں, اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم لک الحمد کما انت اہل, وصلی علی سیدنا محمد کما انت اہل, وافعل بنا ما انت اہل, فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ. اللہم صلی وسلم دائما ابدا ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم, جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم, والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرتا, ولا هما إلا فرجتا, ولا مريضا إلا شفيتا, ولا عدوا إلا خذلتا, ولا ضالا إلا هديتا, ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہم سب پر رحم فرما, درس میں بیٹھنا قبول فرما, درس میں آنا قبول فرما, تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سننا قبول فرما. تیرے حبیب نے فرمایا جو میری حدیث کو سننے کے لیے جمع ہوتے ہیں ان کے چہروں کو اللہ تر و تازہ رکھے. اللہ پاک ان کے آنے کو سننے کو قبول فرما, جمع ہونے کو قبول فرما, ہم سب کے دلوں میں تیرے حبیب کی سچی پکی محبت مودت نصیب فرما, ان کے طور و طریق پر سنتوں پر چلنے کی توفیق نصیب فرما. دور دور سے ہمارے حضرات اور ہماری ماں اور بہنیں آئی ہوئی ہے, اللہ سب کا آنا قبول فرما, سب کا جمع ہونا قبول فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی مشکلوں کو آسان فرما, سب کے گھروں میں سکون نصیب فرما, سب کی اولادوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, آپس میں محبت مودت نصیب فرما, پریشانیوں کو دور فرما, جھگڑوں کو دور فرما, بے برکتی کو دور فرما, رحمت عطا فرما, رحمت والی زندگی نصیب فرما, عفو عافیت والی زندگی نصیب فرما, سکون والی زندگی نصیب فرما, سکون قلب نصیب فرما, سکون بدن نصیب فرما, سکون گھر نصیب فرما, سکون اولاد میں نصیب فرما, سکون میاں بیویوں میں نصیب فرما, اور اللہ روزی میں برکت نصیب فرما, حلال روزی نصیب فرما, حرام سے حفاظت فرما. یا اللہ ہماری اولادوں کو دین کے داعی بنا, حافظ قرآن بنا, عالم دین بنا, ہماری نسلوں میں اے اللہ دین کے پرچم کو لہرانے والے داعی پیدا فرما, علماء اور صلحاء پیدا فرما, حفاظ اور مفتیان کرام پیدا فرما, اے اللہ اولیاء اللہ پیدا فرما, نسلوں میں اولیاء اللہ پیدا فرما, ظالموں سے ہماری حفاظت فرما, ظالم بننے سے ہماری حفاظت فرما, ہم سے کسی کو تکلیف نہ ہو, کسی سے ہم کو تکلیف نہ ہو, ہم کسی کو گمراہ نہ کریں, اے اللہ کوئی ہمیں گمراہ نہ کریں, اے اللہ ہم کسی کو نہ ستائیں اور نہ کوئی
کوئی ہمیں ستائے، ہم کسی کو پریشان نہ کریں، اللہ کوئی ہمیں پریشان نہ کرے، ایسی زندگی ہمیں نصیب فرما. یا اللہ یا رحمان، ہر قسم کی بیماریوں سے، اے اللہ پریشانیوں سے ہماری آل اولاد کی، ساری امت مسلمہ کی حفاظت فرما. اے اللہ مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، کشمیر میں، اے اللہ عراق میں، شام میں، اے اللہ ہندوستان میں، جہاں جہاں دنیا کے کونے کونے میں مسلمان پریشان حال ہے، اے اللہ مسلمانوں کی غیب سے نصرت فرما، مدد فرما. اے اللہ درس حدیث کے صدقے، اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما. ہم تو ہے ہی گنہگار، ہم تو ہے ہی مجرم، ہم تو ہے ہی ظالم، ہم تجھے تیرے نبی کے کلام کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے کلام کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے نبی کی پیاری باتوں کا واسطہ دیتے ہیں. امت کے حال پر رحم فرما، امت کے حال پر رحم فرما، امت کو ہدایت نصیب فرما، امت کو توبہ کی توفیق نصیب فرما، امت کو استغفار کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ امت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، امت کو توکل نصیب فرما، یقین نصیب فرما، ایمان کامل نصیب فرما، استقامت علی الدین نصیب فرما. جو دین سے دور ہے، اے اللہ ان کو دین سے قریب فرما، جو اے اللہ ہدایت پر نہیں ہے انہیں ہدایت نصیب فرما. یا اللہ جو مانگا عطا فرما، نہ مانگ سکے اپنے فضل و کرم سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو پھیل عطا فرما، ایمان والی زندگی نصیب فرما، اور ایمان پر موت نصیب فرما، اور ما بعد الموت کی زندگی آسان فرما، بے حساب جنت میں داخل فرما. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد والی وسلم اجمعین برحمتہ.